پوشان کتے کے کھے خاموش کر دیں اعلان ہزارے نامر جو اسے تو بھی کل مجھے سینئر اگران سپریم کورٹ جو ایڈوکیٹ سینئر خان پرست اگران سائن غلام شاہ صاحب ایمی سموری ایکتا میڈیا گروپ جی ٹیم سیاں مبارک باد جہاں تو دس جہاں تو جن میں گزرل سال اہم سال اجا بھی بھرپور طریقے سے ہی ایکتا دیہڑے کے حوالے سے تہ سبھی سندھی مانن کے لیے ہی اسٹیج سجائی ہے تا ان کے مبارکباد تو دیا ان کے لیے تمہیں گزارش تو کیا ان کا بھرپور تاری مجاؤ ان موقعے سے تھی ساموں جی دوست بیٹھا ہو ان کے بھی اج ان کووڈ عید کے حوالے سے تم سبھی کے سی سندھ واسن کے ساری دنیا میں رمدن سندھی مان کے امن پسند مان کے سندھی عید جی واپائی دوستوں ایکتا میڈیا گروپ کے طرف ابھی کوشش کی ہے اردو ایکتا ٹی وی ایکتا اخبار جکا سندھی مان کی دھڑکن ہے جکا سندھی مان کی نمائندگی ہے جکا سندھ کے مظلوم ہاری پوریت مان کی نمائندگی کرتے ان کی آواز کے ایوانن تک پہنچان کے لیے جدوجہد اِسی کروں پہ اِسی تاجو آواز ایوانن تک پہنچان کی کوشش کروں پہ ایکتا میڈیا گروپ سندھ کے ہر ان ایشو کے سندھ کے ہر ان مسئلے کے پانچ مسئلہ سمجھتے سندھی مانوں سے ہر عمل میں لکھنے کا وقت پریکٹیکلی ان اسٹیج کا وقت اصل تا سا گتا ہے سجی سندھ سا گتا ہے کراچی شہر میں تا جو گد جڑ تا جو تے مت تھن تو پورا اجا پائے ہتے گد تھن ان سمجھا تو دشمن دے موتی ازور دا چماٹا ہے جن 2009 میں اساں دے کلچر تے اساں دی ثقافت تے اساں دے ریت رسمن تے تنقید کی ہی اساں جو کلچر ہے کئی بھی قوم جو کلچر آن سمجھا تو وہ بہترین قوم جی نمائندگی کندو ہے قوم جی سنان پوندو ہے ایں سندھی کلچر بھی سندھی ثقافت بھی سندھ جی کتنی سنان پائے امن پسند سنان پائے تاجو گالن تاجو کھلن تاجو عجب پائن تاجو مختلف اندازن سا ہتے جھمر پائن ہو جمالو گئن تاجو ہر پائن تاجی مزدوری تاجو اتھر گئن ہی ہر ایسی بھی مانو جو جو کلچر آئے ہتے امن کی گال آئے ایسی امن پسند مانو آئیوں مونجے دھڑے تھا وٹی اجو دیا تائیں سندھی مانو ہمیشہ امن پسند رہے آئے این سندھ دی تاریخ شاہد آئے سندھ تے ہمیشہ دھارن حکمرانن دھارن مانن وہ ارگون ہوجن ترفان ہوجن انگریز ہوجن ہمیشہ انہیں سندھ تے حملوں کیا ہے پر سندھی مانو پانچ امن پسند محبت والے سندھ پیسا ہمیشہ انہیں کے شکست نہیں آئے اج سندھ کے اندر اج سندھ کے اندر کو بھی تاکہ کے ارگون ترفان دھاروں نہ ملن اج سندھ اسی سندھی مانو کراچی کے شہر میں اس طرح سب گد بیٹھا ہوں انہیں جو ملدوں انہیں جو قبروں ملدوں انہیں جو کرے آؤں ہمیشہ کراچی میں بھی دوستوں کے ہی پرمبین امید دیارین دو آیا تا پرمبین دائیو تا پرمبین رہو سندھ کارے بھی کون تھی ونے سندھ کہنے پی جی جاگی رکھانے کا صرف تاں یا سامانوں کے متحد پھرنوں پاندے کل بے علیہ کے طرح حکمران آیا علیہ کے طرح دھاریا جنہیں سوے سال حکومتوں کہیوں پہ جو انہیں وجود کونے کو این عجب ہے اساں جو ایمان آئے تو جیہ تاں گھڑ کے آئے ہو انہیں ایک وقت ہی دو جیکی اج حکمران اج دھاریا مانو دشمن مانو جیکی کراچی خسن جال تھا کن جیکی بیٹ خسن جی جال تھا کن آن سمجھا تو وری بھی نیستے نابرو تھی دا وری سندھی مانو وری اساں یہ سرک بھولا سی تو تمام دوستوں کے اپیلا گزارشا خصوصا کراچی میں رانتر تا سبنی دوستن کے کراچی کے تا پانجو کیو ہمیشہ مویا گال کئی آئے
पंहिंजे सोशल मीडिया जे ज़रिए पंहिंजे स्पीच जे ज़रिए हमेशह इहा दोस्तनि खे गुज़ारिश कई आहे त असां हिन सभिनी मसइलनि जो हल तव्हां माण्हुनि जो कराची में मुतहिद थियण आहे, कराची खे पंहिंजो कयो, कराची में बाक़ी सिंध जे ज़िलनि मां पंहिंजे भाउरनि खे, पंहिंजे दोस्तनि खे, पंहिंजे रिश्तेदारनि खे रोज़गार जे सांगे कंहिं बि हवाले सां कराची में आबाद कयो त हीअ कराची में जेकी दवा था कनि, जेकी पूरियूं दवाऊं था कनि, इहे असां ते दाबा था ॾियनि कराची शरीर जूं, ऐं सम्झा थो पाण हिन कराची मां निकिरी वेंदा। ही हिकु ई हल आहे तव्हां कराची जो कराची में पंहिंजे माण्हुनि खे आबाद कयो। सो वरी बि आउं हिकु दफ़ो तव्हां सभिनी दोस्तनि जी सभिनी माण्हुनि जी महिरबानी जेकी दोस्त असां वटि हिते अची विया, जेकी मुख़्तलिफ़ तनज़ीमनि जा अॻवान समाजी अॻवान आया, ऐं हुननि जो हिकु दफ़ो वरी शुक्रिया सां अदा कयां थो। ऐं जेकी दोस्त अचनि पिया उन्हनि जी बि तव्हां वेलकम कयां थो। तव्हां सभिनी दोस्तनि जी महिरबानी। To watch more videos, please subscribe to our YouTube channel and click the bell icon.